حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالی سب لوگوں کو، ساری مخلوق کو رحمت کی نظر سے دیکھیں گے، لیکن چار قسم کے لوگ ایسی ہوں گے جو اتنی بڑی سعادت سے محروم ہوں گے، ان کی طرف اللہ تبارک و تعالی رحمت کی نظر سے نہیں دیکھیں گے، بلکہ ان کے اوپر ہر طرف سے سخت عذاب مسلط کر دیا جائے گا۔ نمبر ایک، وہ آدمی جو ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا ہوگا، جس نے ماں باپ کی نافرمانی کی ہوگی۔ نمبر دو، جو شخص کسی پر احسان کر کے پھر احسان جتلاتا ہوگا۔ نمبر تین، شراب پی کر مست رہنے والا۔ نمبر چار، تقدیر کو جھٹلانے والا۔ یہ چار قسم کے لوگ ایسے ہیں، یہ قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالی ان کی جانب رحمت کی نگاہ سے ہرگز نہیں دیکھے گا۔